بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور وجوه المحدثين ونور قلوب العلماء الربانيين، فسعوا في سماع الحديث وحفظه وجاهه في كل وقت وحين، ونفعوا عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين. والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولعلمائنا الفقهاء منهم والمحدثين ولجميع الحاضرين والسامعين والمسلمين. وبعد، فقلتم شيخنا المحدث حنيف اللهاوي حفظكم الله ورعاكم ورضي عنكم وأرضاكم، أخبرنا الشيخ العلامة أمير المؤمنين في الحديث محمد يونس الجعفري، قال أخبرنا شيخ الحديث زكريا أركان دهلوي، قال أخبرنا الشيخ خليل أحمد السحارنفوري، قال أخبرنا الشيخ عبد القيوم المهاني والشيخ محمد نظر النانوتوي، كلاهما عن الشيخ محمد إسحاق الجحلوي ثم المكي، حاول إسنادكم المتشبع المتسلقا جميعا حفظكم الله ورفع قدركم وجعلكم من ورثة الميراث المحمدي إلى الشيخ محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي، قال أخبرنا جديد أمي الشيخ عبد العزيز الدهلوي، قال أخبرنا أبي أبو محمد أحمد بن عبد الرحيم العملي العدوي الشهير بالشاهدي إلا الدهلوي، قال أخبرنا شيخنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني أي الشيخ حسن العجيمي المكي، قال أخبرنا شيخنا محمد بن علاء البابلي أي الشيخ أبي النجاسان بن محمد السنحولي عن خاتمة الحفاظ المحدثين النجم محمد بن أحمد بن علي الغيطي عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا الأنصاري عن الحافظ شيخ السنة أبي الفضل شهاب الدنيا والدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب أحمد بن علي بن حجار عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي الحنبلي عن أبي الوقت عبد الأول بن أنس السجزي الهروي عن أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداوي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السراسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفرابلي، قال أخبرنا الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن غرزبة الجعفي مولاهم البخاري، تغمده الله تعالى بالرحمة والرضوان وأسكنه فردوس الجنان. قال في صحيحه: باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرمية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائل. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله أنه قال: باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعد بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائل. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله أنه قال: باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصل وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه نجوم الهدى وقادة التقى اللهم علمنا منهم ما جهلنا ووفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل اللهم آثرنا وأقصرنا وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت أما بعد بالإسناد المتصل قال المصنف رحمه الله تعالى باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. امام ربانی امیر المؤمنین فی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن اسماعیل بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ کتاب ہے. جس کی امامت کو ساری دنیا نے تسلیم کیا وہ عرب ہو یا عجم ہو وہ مشرق ہو یا مغرب ہو ساری دنیا نے اس شخصیت کو تسلیم کیا. علماء کے مابین یہ اختلاف ہے کہ صحیح ترین کتاب کون سی ہے. بعض مالکیہ فرماتے ہیں کہ موطا امام مالک، علامہ مغلطایا رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ دارمی اصح الکتب ہے، لیکن امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ بخاری شریف ہے، اور حاکم کے اس قول کو ساری دنیا نے تسلیم کیا کہ اگر قرآن کریم کے بعد صحیح ترین کتاب شریعت کے باب میں ہے تو بخاری شریف ہے. لیکن تواضع کا پیکر ہے یہ، جس نے 3 لاکھ حدیثوں کے اندر سے 7000 سے کچھ زیادہ حدیثیں اپنی کتاب میں لائے، لیکن پہلے ہی انما الاعمال بالنیات کی روایت کو لا کر اپنی عز اور عاجزی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے رب کریم سے کہہ رہے ہیں اللہ میری نیت صحیح فرما دے. ہم رات دن بخاری پڑھاتے ہیں، حدیث پڑھاتے ہیں، بے شمار کتابیں، لیکن ہم میں عز نہیں، ہم میں عاجزی اور تواضع نہیں. کبر تکبر، انا، اپنی شان. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ نے ایک مرتبہ فرمایا تھا، مدارس دو چیزوں کے لیے ہیں، علم اور عمل. صرف علم نہیں، عمل بھی. صرف علم کے لیے یونیورسٹیاں ہیں، کالجز ہیں، وہاں صرف علم ہے. مدرسہ علم اور عمل دونوں کا مجموعہ ہے. جس مدرسے میں صرف علم پر محنت ہوئی، عمل پر محنت نہ ہوئی. حضرت فرماتے تھے کہ جب کاغذ ہاتھ میں ملے گا قیامت کے دن، تب پتہ چلے گا کہ تم گھوڑے پر سوار تھے یا گدھے پر سوار تھے. افرست تحت رجل کام حمار، اپنی زندگی کو احادیث مبارکہ پر لانا چاہیے. یہ پڑھنا پڑھانا کوئی شان کے لیے نہیں، کوئی غرور کے لیے نہیں، اپنی زندگی کو نبی کی زندگی پر ڈھالنے کے لیے، تاکہ ہماری زندگی ایسی ہو جائے. الصحابہ فی معرفت الصحابہ میں ایک روایت ہے،
أفلح من حزق اللب، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم، اللہ نے جس کو فہم عطا فرمایا وہ سمجھ لے کہ وہ کامیاب ہو گیا۔ عقل مندی بہت بڑی چیز ہے، فہم بہت بڑی چیز ہے۔ افلح من حزق اللب، اللہ نے جس کو عقل عطا فرمائی، فہم عطا فرمایا، وہ بہت کامیاب ہو گئے۔ اسی لیے ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ کا جملہ ہے کہ بخاری اور مسلم یہ ستون اسلام ہیں، دونوں کی دونوں ستون اسلام ہیں۔ اور اس سے آگے ایک جملہ فرمایا کہ بخاری شریف میرے نبی کا معجزہ ہے جو بعد میں ظاہر ہوا، ہے تو نبی ہی کا معجزہ لیکن اللہ نے اس کو بعد میں ظاہر کیا۔ یہی وجہ ہے کہ حافظ ابن صلاح رحمۃ اللہ علیہ اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، محی الدین نووی علیہ الرحمہ، میں نے ابھی طلبہ کو بتایا تھا، کچھ ہمارے اکابر وہ ہیں جنہوں نے علم کے خاطر نکاح نہیں کیا، علم تو بہت بڑی چیز ہے۔ ہمارے حضرت شیخ کا ملفوظ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں ارشاد فرمائی، انما بعثت معلما، اور دوسری جگہ فرمایا انما بعثت مبلغا، میں معلم بنا کر بھیجا گیا، اور فرمایا میں مبلغ بنا کر بھیجا گیا۔ فرمایا تبلیغ تب ہوگی جب علم ہوگا، اگر علم نہیں ہے تو تبلیغ کیسی، جہالت کی تبلیغ کبھی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے تبلیغ کے لیے علم ضروری ہے۔ اور پھر حضرت نے فرمایا کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تبلیغ علم کا جز ہے، اصل علم ہے۔ اسی لیے حضرت معالی الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو اللہ نور سے بھر دیں، حضرت نے فرمایا کہ پڑھنے والے طلبہ کو جماعت میں نہ بھیجو الا کہ ان کی چھٹی ہو، ان کو پڑھنے دو، ان کی طالب علمی کے زمانے میں ان کو اس سے نہ ہٹاؤ، اس لیے کہ علم ہوگا تو تبلیغ کریں گے، علم ہی نہیں تو کیا تبلیغ کریں گے۔ تو اصل علم ہے۔ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب العلم میں علم کی فضیلت کو ثابت فرمایا۔ بلکہ دارمی کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم ارحم خلفائی، اے اللہ میرے خلفاء پر رحم فرما۔ فرمایا من خلفاؤک یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب آپ کے خلفاء کون ہیں؟ فرمایا الذین یرون احادیثی، جو میری حدیث کو بیان کریں گے وہ میرے خلفاء ہیں، میں ان کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ نظر اللہ امرا سمع مقالتی فوعاها وحفظها وأداها كما سمعها او كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه الحمیدی والشافعی۔ اللہ تر و تازہ رکھے اس انسان کے چہرے کو جس نے میری باتوں کو پڑھا، نبی علیہ السلام فرماتے، اس کو محفوظ کیا اور پھر دوسروں تک پہنچایا۔ آیا یہ نبی علیہ السلام کی دعا ہے یا خبر ہے؟ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ دعا ہے، نبی دعا دے رہے ہیں حدیث پڑھنے پڑھانے والوں کو کہ اللہ ان کے چہروں کو تر و تازہ رکھے، اور نبی کی دعا مستجاب ہے۔ اور اگر آپ خبر دے رہے ہیں تو نبی سے بڑھ کر سچا کو، آپ صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ جب اتنی ساری دعائیں ہیں تو پھر پڑھنے پڑھانے والوں کو بھی اپنے آپ کو حدیث پر ڈھالنا چاہیے، صرف یہ نہیں کہ ہم اپنے فضائل ہی کو بیان کرتے رہے، اپنی زندگی کو
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی پر ڈالنے کی کوشش کرے. بہرحال حافظ ابن صلاح اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بخاری شریف کا مقام یہ ہے کہ سب سے پہلے بخاری پڑھائی جائے، اس سے پہلے کوئی کتاب نہ پڑھائی جائے. یہ اور بات ہے کہ ہمارے حضرت گنگوہی نبر اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ پہلے ترمذی پڑھاؤ، اور اس کی وجہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ ترمذی میں مسالک ائمہ ہے تو پہلے ائمہ کے مسالک سے واقف کرو، اس کے بعد دوسرے نمبر پر ابو داؤد شریف پڑھاؤ، اس لیے کہ وہ دلائل ہیں، اس کے بعد تیسرے نمبر پر بخاری پڑھاؤ تاکہ مسالک کا استنباط دلائل سے کیسے ہوا یہ بخاری سکھاتے ہیں، استنباط مسائل کا طریق بخاری سکھاتے ہیں. اس کے بعد مسلم پڑھاؤ، اس لیے کہ مزید دلائل کے لیے مسلم شریف ہے، اس میں بہت روایات ہیں. اور اس کے بعد نسائی شریف پڑھاؤ، اس لیے کہ نسائی علت پر واقف کرتے ہیں، تو اب بہت دلائل آئیں گے تو اس کی علت پر واقفیت کے لیے علم کی ضرورت رہے گی. تو حضرت گنگوہی کی رائے یہ تھی کہ پہلے ترمذی پڑھائی جائے، ورنہ حافظ ابن صلاح امام نووی کی رائے یہ ہے کہ پہلے بخاری پڑھا جائے. ہمارے حضرت دونوں کا مقابلہ کر کے فرماتے تھے، حضرت گنگوہی کی رائے نقطے کی حیثیت رکھتی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، بس ایک نقطہ ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ بخاری جہاں استنباط کا طریقہ بتا رہے ہیں وہاں دلائل بھی دے رہے ہیں، وہاں مسائل بھی دے رہے ہیں، اور بہت واضح طریق پر دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش فرما رہے ہیں. نام ایسا منتخب فرمایا بخاری کا جس سے تردید کی طرف اشارہ ہوتا ہی نہیں، المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، یہ بخاری شریف کا نام ہے، سیدھی سادہ نام، کتاب الرد فلاں کتاب الرد فلاں کچھ نہیں. امام نووی فرماتے ہیں کہ امام بخاری نے یہ نام رکھ کر اس بات کی طرف اشارہ کیا، مجھے کسی کی تردید نہیں کرنا ہے، مجھے میرے آقا کی سیرت پیش کرنا ہے. بس اب اگر میرے آقا کی سیرت سے کوئی ٹکرا جائے اور عقائد باطلہ اس کے رد ہو جائے تو ذمہ دار میں نہیں، مجھے تو میرے آقا کی سیرت پیش کرنا. امام نووی وہ شخصیت ہے جنہوں نے علم کے خاطر نکاح نہیں فرمایا. علامہ ابو الفتح ابو غدہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے، العلماء العذاب الذین رجحوا العلم علی الزواج، وہ علماء جنہوں نے علم کو ترجیح دی نکاح پر اور نکاح نہیں کیا، اس میں امام نووی بھی. امام نووی کے حالات میں لکھا ہے ساری زندگی موتے کوتن کے کپڑے پہن کر زندگی گزاری، اور کئی کئی دن تک حضرت موتے کپڑے پہنتے رہتے تھے، پسینہ ہوتا تھا اور بدن سے خوشبو آتی تھی. لکھا ہے کہ یہ حدیث کی خوشبو تھی. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سے روح سے سنا کہ یہی حال حضرت مولانا شیخ محمد زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کا تھا کہ حضرت ظہر سے لے کر مغرب تک بذل المجہود شرع ابی داؤد اور اوجس المسالک میں محنت کرتے تھے، اور پنکھے کا زمانہ نہیں تھا اور صرف لنگی پہنتے تھے حضرت جب کام کے لیے بیٹھتے تھے، اور اوپر بنیان ہوتا تھا اور اپنی تہبن ہلا کر کے ہوا ڈالتے رہتے تھے. فرمایا بدن سے پسینہ نکلتا تھا، لیکن حال یہ تھا کہ کبھی ہمیں بدبو محسوس نہیں ہوئی.
حضرت شیخ کی کرامات میں ایک بات لکھی ہے, بلکہ اتباع میں ایک بات لکھی ہے ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب نے, فرمایا زندگی میں مرچ والا کھانا نہیں کھایا یہ کہہ کر کے کہ میرے نبی نہیں کھاتے تھے. بولنا آسان ہے, اپنی زندگی کو سیرت نبوی پر ڈھالنا یہ بہت مشکل ہے. اپنی زندگی کو سیرت نبوی علیہ صاحب الصلات والسلام پر ڈال دیا جائے, اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیا جائے. جو آدمی علم نبوی کے حوالے ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو منور فرماتے. نزل اللہ امرا سمع مقالتی فوعاها وحفظها وادعاها کما سمع. حسن عجیبی رحمۃ اللہ علیہ, میں نے ان بچوں کو بتایا تھا ان کا واقعہ, ان کی بینائی ایک آنکھ کی نہیں تھی, لیکن جب حدیث پڑھانے بیٹھتے تھے تو دونوں آنکھوں سے دیکھتے تھے. کسی نے پوچھا کہ حضرت کیا بات ہے, حدیث کے موقع پر آپ کا چہرہ بڑا منور ہو جاتا ہے. حضرت نے کوئی جواب نہیں دیا, یہ حدیث پڑھ دی, نظر اللہ عمران سمع مقالتی فوعاها وحفظها. فرمایا اللہ چہرے کو منور کر دیتا ہے. بہرحال بخاری شریف عظیم المرتبت کتاب ہے, یہ ستون ہے, صحیح ترین احادیث کا ذخیرہ ہے, اور تواضع کا عالم یہ ہے کہ 300,000 حدیثوں میں سے 74 یا 75 احادیث بخاری شریف میں لائے, اور پہلے انما الاعمال بالنیات لائے. اس کی مختلف وجوہات ہیں کہ کیوں لائے انما الاعمال بالنیات. ایک وجہ یہ ہے کہ حضرت یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ میری نیت صحیح کر دے, یہ تواضع ہے آپ کی. دوسرا جواب یہ دیا کہ پڑھنے پڑھانے والوں کو کہہ رہے ہیں اپنی نیت صحیح کرو. لیکن ان دونوں تقریروں پر باپ سے مناسبت ثابت نہیں ہوگی, اس لیے کہ وحی کا باپ قائم فرمایا کیف کان ابد الوحی الی رسول اللہ, اور انما الاعمال بالنیات کی حدیث لائے, اس میں تو وحی کا کوئی بیان ہے ہی نہیں, پھر باپ کے تحت اس حدیث کو لائے کیوں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال وہاں ہوتا ہے. اس لیے تیسری تقریر یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صاحب وحی ہے, اور جب وحی کا بیان فرما رہے ہیں تو صاحب وحی کی اعلیٰ نیت کو بیان فرماتے ہیں کہ نبی کی نیت کا کیا کہنا ہے, انما الاعمال بالنیات. اب باپ سے مناسبت ہو گئی, اسی لیے اللہ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا لہو ہمم لا منتہا لکبارہا وہمتہ الصغرا جل من الدہر. لہو ہمم لا منتہا لکبارہا, نبی کے ارادے ان کے بڑے ارادوں کو تو کوئی پہنچ نہیں سکتا, بڑے تو بہت دور کی بات, نبی کے چھوٹے ارادے کا بھی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. تو آپ کی نیت مبارکہ کو بیان کیا جا رہا ہے جو صاحب وحی ہے, اور جب وحی کا بیان شروع ہوا تو سب سے پہلے صاحب وحی کی نیت کو بیان فرمایا. اب مناسبت باپ سے ہو گئی. بہرحال یہ عظیم المرتبت کتاب جس کا یہ ہمارے بچے پورے سال محنت کے بعد اس کو ختم کر رہے ہیں, اس کتاب کے اختتام پر عموماً جلسے اس لیے رکھے جاتے ہیں تاکہ لوگ دعاؤں میں شریک ہوں, اس لیے کہ اس کتاب کے اختتام پر ختم کرنے پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. علامہ جمال الدین محدث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے 120 مسائل میں جو بڑے مشکل مسئلے تھے حل نہیں ہو رہے تھے, اور میں نے مکمل بخاری شریف 120 مرتبہ پڑھ کر کے اللہ سے دعا کی, اللہ نے میرے مسائل کو حل کر دیا. تو اس کے اختتام پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. بہت سو کی بہت ساری ضرورتیں ہیں, مختلف ضرورتیں لوگ لے کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں,
لوگوں کی پریشانیاں ہوتی ہیں، کوئی بیماری سے، کوئی حالات سے، کوئی مسائل سے، کوئی مقدمات سے، کوئی اولاد سے، ہر طرح کی پریشانیاں ہیں. ایک بات یاد رکھیں، اولاد کا صالح اور نیک بن جانا یہ ماں باپ کے لیے عظیم نعمت ہے، اور اس کے لیے یہ مدارس کام کر رہے ہیں. مدارس میں کیا ہوتا ہے؟ چلو ہمارے انڈیا میں تو، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں تو مسائل یہ ہیں کہ 24 گھنٹے وہاں بچے پڑھتے رہتے ہیں، اساتذہ موجود رہتے ہیں، یہاں تو 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے پڑھا اور اس کے بعد گھر چلے گئے. اب ماں باپ کی بھی کوئی نظر نہیں ہے اور اسکول میں بھی برین واش ہو رہا ہے، ان کی تربیت کون کرے گا؟ یہی مدارس تربیت کرتا ہے. اس لیے کان کھول کر ایک بات سن لیں، علماء کی مذمت اور برائی نہ کریں، علماء کی برائی نہ کریں. میں صرف 2 باتیں حضرت لدھیانوی کے حوالے سے تمہیں پیش کروں. میں نے ابھی پرسو ہی ہمارے بھائی مولانا شعیب صاحب سلمہ اللہ تعالی تشریف لائیں، 2 بڑے دارالعلوم کے محتمیم ہیں. آدمی چھوٹا ہے، 2 بڑے مدرسے چلا رہا ہے. ایک صورت میں بہت بڑا مدرسہ ہے صوفی باپ کے عنوان سے، اور دوسرا مدرسہ ابو ہریرہ جو کوسمبا میں ہے. مولانا بیٹھے ہوئے تھے، میں نے حضرت لدھیانوی کا یہ ملفوظ سنایا کہ حضرت فرماتے ہیں لوگ یوں کہتے ہیں کہ امام کیا کرتا ہے، 4 رکعت نماز ہی تو پڑھاتا ہے اور اس پر اس کو اتنی سیلری تنخواہ. حضرت لدھیانوی فرماتے تھے کہ تم اس کی 4 رکعت کو دیکھ رہے ہو صرف، قیامت کے دن تمہیں اپنی 4 رکعت کی صرف پوچھ ہوگی اور اس امام کو قیامت کے دن 400 مصلیوں کی پوچھ ہوگی. بہت بڑی ذمہ داری لے کر وہ چل رہا ہے، کوئی معمولی ذمہ داری لے کر نہیں چل رہا ہے. اور اگر 400 مصلی اس کے پیچھے ایک نماز میں ہیں تو 5 نمازوں میں کتنے مصلی ہوئے؟ ان سارے مصلیوں کا یہ ذمہ دار ہے، اس کو قیامت میں جواب دینا ہے اللہ. آپ نے اس کو معمولی سمجھا اور یہ سمجھا کہ 4 رکعت پڑھا کر ہٹ جاتا ہے؟ اور ایک مدرسے کا مدرس جس کے 5 طلبہ پڑھ رہے ہیں، یہ امانت ہے، تمہیں صرف اپنی 2 اولاد کا قیامت میں جواب دینا ہے. قو انفسکم واہلیکم نارا، یہاں مدرس کو جتنے طلبہ کو وہ پڑھائے گا اس امانت کا جواب دینا ہے. اور ایک محتمیم اور ایک ناظم کا کیا کہنا، اس کے ضمن میں تو کہیں 50, 100, 200, 500 طلبہ ہوتے ہیں، اس کو ان سب کا جواب قیامت میں دینا ہے. آپ انداز لگائیں کہ ایک عالم کے اوپر کتنی بڑی ذمہ داری ہے. یہ مسئلہ نہیں ہے کہ اس پر ذمہ داری نہیں ہے، لیکن ہم نے اس کو ایک ظاہری سطح سے دیکھا ہے. تو بہرحال آپ جلسہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ تاکہ لوگ جمع ہوں اور اپنی ضرورتوں کے لیے دعا کریں، اور اب تعالیٰ اس ختم بخاری پر اپنی اپنی ضرورتوں کے باب میں دعاؤں کو قبول کرے. یہ بخاری شریف کا آخری باب ہے جو ان بچوں نے ابھی پڑھا اور جو ہماری طالبات ہیں انہوں نے بھی پڑھ لیا. تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ اس وقت کل 6 بخاری شریف ختم ہو رہی ہیں، اور اگر میری اپنی ملا لو تو 7 ہو جائے گی. گویا اس وقت 7 بخاری شریف ختم ہو رہی ہے. اب تعالیٰ جل شانہ کا احسان ہے، اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے کہ اس نے اس سرزمین پر ان اداروں کو قائم کیا جہاں چاروں طرف عریانیت، بے حیائی، طغیانی، فحش اور نہ معلوم کیا کیا چیزیں ہیں، جہاں انسان ذرا سے بہاؤ میں بہہ جاتا ہے، جہاں بچوں کو ماں باپ تک پکڑ نہیں کر سکتے، جہاں استاذ ہلکی سی تنبیہ تک نہیں کر سکتا ہے. ایسی جگہوں پر ایمان کے تحفظ کے لیے اور دین کے تحفظ کے لیے اللہ نے ان علماء کو
ان بہی خواہوں کو، ان پیسے والوں کو، ان چاہنے والوں کو، دین سے محبت کرنے والوں کو کھڑا کر دیا، جنہوں نے تعلیمی شعبوں کو بھی قائم کیا اور تبلیغی شعبوں کو بھی قائم کیا، تعلیم بھی تبلیغ بھی. اور ہمارے حضرت کبھی کبھی اہل گجرات کو تو بہت ڈانٹتے تھے، جو لوگ شیخ کے پاس گئے ہوں گے ان کو پتا ہے، حضرت کو بھی ڈانٹ دیا تھا ایک مرتبہ. شیخ کا مجاز تھا، گجراتیوں کو بہت ڈانٹتے تھے، لیکن اس میں محبت ہوتی تھی. لیکن خلوتوں میں بڑی تعریف فرماتے تھے. ایک مرتبہ فرمایا، اہل گجرات چونکہ یمن سے تعلق رکھتے ہیں، گجرات کا تعلق یمن سے، یمن کے عرب آئے تھے، انہی کی نسل ہے، اولاد ہے. اور اگر تاریخ پڑھنا ہے تو ہمارے وہاں ایک مجوسی اور پارسی تھا تاریخ کا جاننے والا، اس نے گجراتی میں گجرات کے مسلمانوں کی تاریخ لکھی اور نسب ثابت کیا ہے یمن سے. اور اس پر مزید شرح کی ہے حضرت مولانا یوسف صاحب مطالعہ رحمۃ اللہ علیہ. تو حضرت شیخ یونس صاحب فرماتے تھے کہ یمن میں تین چیزیں تھیں، تصوف، تبلیغ اور تعلیم. فرمایا اسی لیے اہل گجرات میں یہ تینوں باتیں پائی جاتی ہے، تصوف بھی ہے، تبلیغ بھی ہے اور تعلیم بھی ہے. اور فرماتے تھے کہ میں صوبے صوبے میں، اسٹیٹ اسٹیٹ میں جاتا ہوں، سب سے زیادہ حافظ بچے چھوٹی چھوٹی عمر میں گجراتیوں کے ملتے ہیں. فرمایا یہ اصل وہ تعلق ہے. تو بہرحال اللہ کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ سرزمین پر رب کریم نے ان مدارس کی جال کو پھیلا دیا. اللہ تعالیٰ داخلی اور خارجی فتنوں سے حفاظت فرمائے اور ان مدارس کو خوب ترقیوں سے مالا مال فرمائے، اور رب تعالیٰ شرارتوں کی، شرارت کرنے والوں کی شرارتوں سے اس کی بھرپور حفاظت فرمائے. حضرت امام رحمۃ اللہ علیہ آخری باب پر پہنچے، باب قول اللہ تعالی ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ. آپ اشارہ فرما رہے ہیں، ہم تمام کو، صرف پڑھنے والوں کو نہیں، ہم تمام کو اشارہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن تمہارے اعمال کا وزن ہوگا، تم ایسے چھوڑ نہیں دیے جاؤ گے. اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہوگا جب اللہ کے سامنے حضوری ہوگی. اور لا تزال قدم ابن آدم، آدم کی اولاد اللہ کے سامنے سے ہٹ نہیں پائے گی جب تک کہ اللہ کے چند سوالوں کا جواب نہ دے دے. اس میں پہلا سوال یہ ہوگا، ہم نے تمہیں زندگی دی تھی، کہاں خرچ کر کے آئے؟ دوسرا سوال ہوگا، ہم نے تمہیں جوانی دی تھی، کہاں خرچ کر؟ تیسرا سوال ہوگا، مال کہاں سے کمایا اور کہاں لگایا؟ کہاں سے کمایا اور کہاں لگایا؟ اور ہم نے تمہیں صحت دی تھی، اس کو تم نے کہاں لگایا؟ یہ وہ سوالات ہیں کہ جب تک بندہ اس کا جواب نہیں دے گا اللہ کے سامنے صحت نہیں پائے گا. اس لیے امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آخری باب پر مجھے اور آپ کو یہ متنبہ فرماتے ہیں کہ رب کریم کے سامنے تمہیں جواب دینا ہے. بہت سوچ سمجھ کر کے بولیں، بہت سوچ سمجھ کر کے اپنی زندگی گزارے. وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، ہم ترازو قائم کریں گے انصاف کے لیے قیامت کے دن. موازین اگر موزون کی جمع مانی جائے تو اعمال مراد ہے، یعنی وزن کی جانے والی چیز اعمال. اور اگر موازین میزان کی جمع مانے تو اس کا معنی ترازو. سوال یہ ہوگا کہ ترازو ایک ہوگی یا بہت ساری؟ بعض اکابر کی رائے یہ ہے کہ ایک ہی ترازو ہوگی، بہت ساری ترازو ہوگی. فخر الدین رازی کی یہی رائے، لیکن جمہور کی رائے یہ ہے کہ ایک ہی ترازو ہوگی.
وہ اتنی بری ہے اتنی بری ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ فتل میزان کا اطباق دنیا کلہا، فرمایا ترازو کے ایک پلڑے میں ساتوں آسمان اور زمین بھی رکھ دیا جائے تو وہ سما جائے گا، اتنی بڑی ترازو ہے. اور داؤد علیہ السلام علامہ قسطلانی نے نقل کیا ہے، لوگ قسطلانی بولتے ہیں، قسطلانی نہیں، قسطلانی ہے، بضم القاف ہے. علامہ قسطلانی فرماتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام والسلام نے جب اللہ سے سوال فرمایا کہ مجھے دیکھنا ہے ترازو کو، اور جب ترازو دیکھی تو اس کے بڑے پن کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. ہوش میں آئے تو اللہ سے پوچھا اتنی بڑی ترازو کو بندہ اپنے اعمال سے کیسے بھر سکے گا؟ اللہ نے فرمایا لا الہ الا اللہ کے وزن سے بھر دے گا. تو ایک ہی ترازو ہوگی، بہت بڑی ہوگی. مجاہد رحمت اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ ترازو ورازو نہیں ہے، بس انصاف ہوگا، لیکن یہ ان کا تفرد ہے. نصوص سے یہ ثابت ہے کہ ترازو ہوگا. ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ، اور ترازو کیوں ہوگی؟ قسط، انصاف کے لیے. لیوم القیامہ اے فی یوم القیامہ، لام فی کے معنی میں. اور موازین جمع ہے اور قسط واحد ہے، اس لیے کہ قسط مصدر ہے، والمصدر لا یثنی ولا یجمع، مصدر کا تثنیہ جمع نہیں آتا. اور بعضوں نے کہا کہ یہاں مضاف محذوف ہے ذوات القسط، اور ذوات القسط مل کر پھر موازین کی صفت بن جائے گی، تو بھی کوئی اشکال نہیں. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن، انسان کے اعمال اور قول کو تولا جائے گا، اعمال بھی اور قول بھی. اعمال جمع لائے، قول واحد لائے، اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا کہ قول کا مصدر واحد ہے، زبان، اس لیے اس کو واحد لائے. لیکن اگر بہت ساری باتوں کو لیا جائے تو حاشیے میں اقوالہم بھی ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ اقوالہم، انسان کے اعمال اور اقوال تولے جائیں گے، اس لیے جو بول رہے ہیں سوچ سمجھ کر بولے، اللہ کے سامنے جواب دینا مشکل ہو جائے گا. یہاں تو بڑے فراتے سے کینچی اور سیزر کی طرح ہماری زبان چل رہی ہے، رب کریم کے سامنے ثابت کرنا مشکل ہو جائے گا. جو بولے وہ تول کر بولے، اور وہ بولے جو آپ قیامت میں ثابت کر سکے، اور جو ثابت نہیں کر سکتے ہرگز اپنی زبان سے نہ بولے. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ، محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کا ایک خواب مجھے یاد آیا کہ ایک صاحب نے محمد ابن سیرین سے تعبیر پوچھی کہ حضرت میری زبان پر کانٹے نکلے ہوئے ہیں اور میں اس کو کھینچ رہا ہوں، تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ فرمایا تو غیبت میں ملوث ہے، توبہ کر، اور جس کی غیبت کی ہے اس سے معافی مانگ، ورنہ یہ کانٹے تجھے جہنم میں لے جائیں گے. یہ غیبت کا اثر خواب میں بتایا گیا. تو بہت سوچ سمجھ کر کے بولا کریں، کینچی کی طرح اپنی زبان نہ چلائیں، بلا وجہ کے سنی سنائی بات پر اعتماد نہ کریں. ہر جو بات آئے، اولاً تو سکوت، من سمت نجا، جو خاموش رہا وہ نجات پائے گا، اور جس نے کلام کیا وہ پکڑا جائے گا. اس لیے سب سے بڑی چیز من سمت نجا، خاموشی بہت بڑی چیز ہے. تو اعمال اور اقوال دونوں تولے جائیں گے. وقال مجاہد القسطاس، امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت شریفہ ہے کہ جب کوئی آیت آتی ہے تو الفاظ کی بھی وضاحت کرتے ہیں. کتاب التفسیر میں آپ نے بہت پڑھ لیا اس کا، یہاں بھی اسی طرح ہے کہ ونزع الموازین القسط میں قسط آیا، تو ذرا الفاظ کی وضاحت فرما دے. مجاہد فرماتے ہیں القسطاس والعدل بالرومیہ، قسطاس رومی زبان میں عدل کو کہتے ہیں، انصاف کا معنی.
اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ غیر عربی الفاظ قرآن میں موجود ہیں عربی الفاظ کے علاوہ، لیکن جب وہ عرب میں مستعمل ہوئے تو وہ بھی عربی بن گئے، اس لیے اصلاً غیر عربی، بعد میں وہ عربی ہو گئے. ویقال القسط مصدر المقسط، اور کہا جاتا ہے کہ قسط مقسط کا مصدر ہے، مقسط کا مصدر اقساط ہے، لیکن یہ بے حسب زوائد ہے، زائد حروف کو حذف کر دیا اس لیے قسط کا. قسط بے کسر القاف اگر پڑھے تو معنی ہوتا ہے عدل، اور قسط بے فتح القاف اگر پڑھے تو معنی ہوتا ہے ظلم. یہ لفظ بڑا عجیب ہے، بے کسر القاف عدل، بے فتح القاف ظلم کا معنی. اس کو باب افعال میں لے گئے مقصد، تو اگر مقصد کو قسط سے مانگتے ہیں بے کسر القاف سے تو معنی عدل ہوا، عادل. اور اگر مقصد کو قسط سے مانتے ہیں بے فتح القاف سے تو قسط کا معنی تو ظلم ہوتا ہے، لیکن باب افعال میں سلب مادہ ہو جاتا ہے، سلب ماخذ ہے، تو ظلم کو کھینچ لیا گیا، اور جب ظلم کو کھینچ لیا گیا تو مقصد کا ترجمہ عدل ہو گیا. تو قسط سے مانو تو بھی صحیح ہے، قسط سے مانو تو بھی صحیح ہے. دونوں شکلوں میں، دونوں صورتوں میں مقصد کا معنی عدل ہوتا ہے، اسی کو فرمایا وہو العادل واما القاصد فهو الجائر. اور قسط سے مانو گے تو اس کا معنی ظلم کرنے والا، واما القاصدون فکانوا لجہنم حطبا. سعید بن زبیر رحمۃ اللہ علیہ بڑے درجے کے تابعی ہے، حجاج ابن یوسف نے بلایا، دشمن تھا اس نے تو بڑے بڑوں کو نہیں بخشا ہے، عبداللہ ابن زبیر کو نہیں بخشا، حضرت انس بن مالک کو بھی بلایا تھا، خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور کسی مسئلے میں اس کو ناراضگی تھی، کہنے لگا تو انس ہے، کہاں میں انس ہوں، کہاں صحابی رسول اور کہاں یہ، صحابہ صحابہ ہے. مجھے صحابہ کے اوپر ایک بات یاد آئی، ان طلبہ کو بلکہ سبھی کو کام آئے گی، صحابی کی تعریف جلد اول میں آپ نے مناقب الصحابہ میں پڑھی، من رعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحبہ، جس نے حضور کو دیکھا یا حضور کی صحبت پائی ایمان کی حالت میں اور ایمان ہی پر موت ہوئی، چاہے وہ صحبت مختصر ہو، پانچ منٹ کی، دس منٹ کی، پندرہ منٹ کی، پچیس منٹ کی. یہ تو ہو گئی صحابی کی تعریف. اس کے بعد ایک بات سمجھے، ایک طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا، یعنی صحابہ کا، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ بہترین زمانہ صحابہ کا ہے. دوسری طرف حدیث شریف میں فرمایا حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امتی کل غیث وفی روایت کل مطر، میری امت بارش کی طرح ہے، لا یدری اولہ خیر او آخرہ خیر، یہ نہیں پتا کہ میری امت کی ابتدا اچھی ہے خیر والی، یا میری امت کی انتہا جو ابھی ہم چل رہے ہیں وہ خیر والی ہے، پتا نہیں. تو اس حدیث شریف سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اول بہتر ہے یا آخر بہتر ہے. اور خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم سے معلوم ہوتا ہے صحابہ کا دور بہترین ہے. میں نے یہ سوال ایک مرتبہ حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ کی خدمت میں رکھا تھا، حضرت نے اتنا بہترین جواب دیا، بڑا جامع جواب. حضرت نے فرمایا سراج الدین قزوینی نے اس روایت کو موضوع قرار دیا ہے امتی کل غیث، لیکن سراج الدین قزوینی کا علم کم ہے،
فرمایا روایت موضوع نہیں ہے، یہ چھ صحابہ سے منقول ہے. فرمایا تطبیق یہ ہے ان دونوں روایتوں میں جو علامہ فضل اللہ تورپشتی رحمت اللہ علیہ نے تطبیق دی اور امام نووی نے تطبیق دی. خیر القرون قرنی کا تعلق افضلیت کے اعتبار سے ہے اور امتی کلغیس یہ انفعیت کے اعتبار سے. افضل تو صحابہ ہی کا زمانہ ہے، اس لیے کہ جس صحابی کی نظر نبی پر پڑی ان نظروں کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، بس وہ نظر بہت اونچی ہے، اس کی مثیل کہیں نہیں. باقی نفع کے اعتبار سے بہت سے صحابہ سے امت کو وہ نفع نہیں ہوا جو بعد میں دوسرے اکابر سے ہوا. حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی روایت نہیں، جو بعد کی امت کے اکابر سے ہوا. اس لیے تطبیق دونوں روایتوں کے درمیان یہ ہے کہ خیر القرون افضلیت کے اعتبار سے اور امتی کل غیث انفعیت کے اعتبار سے، نفع کے اعتبار سے. تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین تو وہ تھے، بہت سے صحابہ پر اس نے ظلم کر رکھا تھا. حضرت انس بن مالک کو بلایا، بے تکی باتیں کی اس نے اور کہا تجھے معلوم بھی ہے میں تجھے قتل کرنے والا ہوں. حضرت انس کو کہہ رہا تو حضرت انس نے فرمایا تو مجھے نہیں مار سکتا ہے، اس لیے کہ میرے نبی نے مجھ کو ایک دعا سکھائی ہے، وہ دعا میں پڑھ کے آیا ہوں. وہ مشہور دعا ہے، دعا انس بن مالک، سب کو یاد کرنا چاہیے. مولانا تقی صاحب عثمانی دعوت برکاتہم کا جب مسئلہ ہوا تھا 2 سال پہلے، گاڑی چھننی ہو گئی لیکن حضرت کو خراش بھی نہیں آئی. اسی دن شام کو حضرت نے بیان دیتے ہوئے فرمایا کہ دعائے انس بن مالک میں پڑھ کر نکلتا ہوں، اللہ نے میری حفاظت فرمائی. بڑی جامع دعا ہے، ہر انسان کو اس دعا کو یاد کر لینا چاہیے اور صبح کو اس دعا کو پڑھ لینا چاہیے. فتین کے فتنوں سے، شرارت پسندوں کی شرارتوں سے اللہ حفاظت کرتا ہے. تو سعید بن زبیر بڑے درجے کے تابعی ہیں، ان کو بھی بلایا اور بہت سارے بات چیت ہوئی اور فلاں فلاں مسائل. آخر میں یہ پوچھنے لگا کہ میرے متعلق تم کیا فتویٰ دیتے ہو، کیا کہتے ہو؟ تو سعید بن زبیر کہنے لگے انت قاسط و عادل، انت قاسط و عادل. سامعین میں بہت سارے لوگ یہ سمجھے کہ قاسط کس طرح سے ہیں، اس کا مطلب تو حجاج کو انصاف کرنے والا کہہ رہے ہیں، یہ کہاں انصاف کرنے والا ہے، حضرت تعریف کر رہے ہیں اس کی. اور عادل عدل کرنے والا، حجاج بڑا حافظ قرآن تھا، اس نے کہا یہ میری تعریف نہیں کر رہا ہے، مجھے ظالم اور کافر کہہ رہا ہے. اور پھر اس نے اس قرآن کی آیت پڑھی کہ یہ جو قاسط کہہ رہا ہے نا، اسے اشارہ کر رہا ہے وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَقَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. اور اس نے جو مجھ کو عادل کہا ہے وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ، یہ اس سے مجھے کہہ رہا ہے، یعنی عُدُولَ الشریعت، یہ مجھے کافر کہہ رہا ہے. اور پھر اس کے بعد سعید بن زبیر کو اس نے شہید کیا، لیکن سعید بن زبیر نے کہا اے اللہ میرے بعد اس کو کسی پر موقع نہ دینا. سعید کی دعا قبول ہوئی، اس کے بعد کسی پر اس کو موقع نہیں ملا، بلکہ اسی کو پیٹ کی بیماری پیدا ہو گئی اور اسی کے نتیجے میں وہ مر گیا. تو وَأَمَّا الْقَاسِطُ فَهُوَ الْجَائِرُ، اس میں اور بحثیں ہیں، کافر کا وزن ہوگا نہیں ہوگا. بعض اکابر کہتے ہیں کافر کا بھی وزن ہوگا، ابو طالب مکی وغیرہ کی یہی رائے ہے کہ اس کا بھی وزن ہوگا. ایک طرف ہی اس کا کفر رکھا جائے گا، دوسری طرف اس کے جو زندگی کے یہاں کچھ نیک عمل کیے ہوں گے وہ رکھے جائیں گے، لیکن چونکہ ایمان نہیں ہوگا اس لیے ان نیک عمل کا وزن بھی کچھ نہیں ہوگا، ایمان کے بغیر تو وزن ہی نہیں. اور ابو طالب مکی نے استدلال کیا ہے فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ
خسروا انفسهم فی جہنم خالدون، یہ لفظ خالدون سے استدلال کہ دوام رہنے والے تو یہی کفار ہیں، تو ان کا بھی وزن ہوگا. مومنین میں 70,000 وہ لوگ ہیں جن کا کوئی وزن نہیں ہوگا، جو بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے، ہم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون، اعتماد کامل اللہ پر رکھتے ہیں، ان کا وزن نہیں ہوگا. باقی مومنوں کا وزن ہوگا. وزن کس کا ہوگا؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی رائے یہ ہے کہ دفتر کا وزن ہوگا، نامہ اعمال کا وزن ہوگا. اور حدیث بطاقہ پیش کرتے ہیں جو ترمذی شریف میں ہے، ابو داؤد میں ہے، کہ ایک انسان کے 99 دفاتر بھرے ہوں گے گناہوں سے، یقین ہوگا کہ جہنمی ہوں لیکن ہوگا مومن. نتیجہ اللہ تعالیٰ اس کو ایک پرچی دیں گے، بطاقہ دیں گے، اس میں لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اس پرچی کو وہ نیکیوں کے پلڑے میں رکھے گا اور بس اللہ تعالیٰ اس کے نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے گا اور وہ جنت میں چلا جائے گا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کسی گنہگار کو ہمیں حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. کیا معلوم اللہ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے. گناہ کو حقیر سمجھے انسان کو نہیں. ہمارے حضرت سے ایک واقعہ ہم نے سنا تھا، میں مختصر سنا دوں. سر سید احمد کا جب انتقال ہوا، جنہوں نے ہندوستان کے اندر علی گڑھ یونیورسٹی قائم فرمائی تھی، آج بھی بہت مشہور ہیں، مسلمان اس سے مستفید ہو رہے ہیں. ان کے انتقال کے بعد شاہ فضل حق گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا، تو سر سید احمد سے پوچھا کہ اللہ نے کیا معاملہ کیا تیرے ساتھ. تو سر سید نے فرمایا، وہ نسبی سید تھے، حسنی تھے، فرمایا کہ رب کریم کے دربار میں میری حاضری ہوئی تو حکم الحاکمین نے پوچھا کیا لے کر آیا، تو میں نے کہا کہ اللہ تیرے بندے حلال کمائیں اور رزق حلال حاصل کرے، اس کے لیے میں نے یونیورسٹی قائم کی. فرمایا تو نے میرے بندوں کی فکر کی ہے. اللہ نے فرمایا اس رزق حلال کی فکر کے نتیجے میں میں تجھے معاف کر دیتا. یاد رکھیں صرف اسی پر نہیں ہے، امت کے لیے جو بھی خیر کا کام ہم کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے وہاں وہ مقبول ہوتا ہے. شرط یہ ہے کہ اخلاص ہو، اخلاص کے ساتھ اگر ہم کریں تو. تو وزن دفاتر کا ہوگا، لیکن امام بخاری کی رائے، امام احمد کی رائے، امام ابو حنیفہ کی رائے، حضرت عبداللہ ابن عباس کی رائے رحمہم اللہ تعالیٰ و رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ ہے کہ خود اعمال تولے جائیں گے. اور دلیل پیش کر رہے ہیں، حبیبتان للرحمن ثقیلتان فی المیزان، یہ کلمات خود ہی رکھ دیے جائیں گے. معلوم ہوتا ہے کہ اعمال کا خود ہی وزن ہوگا. حضرت ابن عباس فرماتے ان الاعمال تتجسد، اعمال کو جسم دے دیا جائے، اچھے اعمال اچھی شکل میں، برے اعمال بری شکل. اللہ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے، اللہ ہمارے ساتھ جو ہے اپنی نظر پوشی کا، اور جو روایتوں میں ہیں کہ کندھے پر ہاتھ رکھ کر کے معاف کرنے والا ہے، اللہ انہی میں ہمارا حشر فرما دے. ورنہ ہم اس لائق نہیں ہیں کہ اللہ کو جواب دے سکیں. کوئی دعویٰ یہ نہیں کر سکتا ہے کہ میں اللہ کو جواب دے سکوں گا، وہ مجھے سوال کرے اور میں فٹ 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 جواب دے دوں گا کہ میں نے اس لیے کیا تھا، میں نے اس لیے کیا تھا، میں نے اس لیے کیا تھا. کوئی جواب نہیں دے سکے گا. بس اللہ سے یہی امید رکھیں کہ وہ کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کے ہمیں معاف فرما دے. وبی قال حدثنا احمد بن اشقاق قال حدثنا محمد بن فضیل عن عمارة بن قعقاع عن ابی ہریرة عن ابی ہریرة رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان للرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سب پڑھو سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم.
سبحان اللہ، سبحان اللہ پڑھ کر اللہ کا تقدس بیان ہوتا ہے، اور وبحمدہ پڑھ کر اللہ کے کمالات بیان ہوتے ہیں. اللہ مقدس ہے، تمام عیبوں سے پاک ہے، اور سارے کمالات کا وہی مالک ہے. یہ طلبہ جانتے ہیں، پوری کتاب التوحید میں صفات کو بیان کیا تھا. امام بخاری اخیر میں دو لفظ لے آئے جس میں ساری صفات کو جمع کر دیا، صفت جلال اور صفت جمال. سبحان اللہ میں صفت جلال آ گئی اور وبحمدہ میں صفت جمال آ گئی. ماہر مقرر وہ ہوتا ہے جو اپنی پوری تقریر کو اخیر میں دو لفظوں میں بیان کر دے. یہ نہیں کہ ایران توران دنیا بھر کے جمیلے. امام بخاری نے پوری کتاب التوحید کو سبحان اللہ وبحمدہ میں سما دیا. تقریر پر میرے حضرت کا ایک جملہ یاد آیا، علماء خوب سنیں، بہت مزے کا جملہ ہے. حضرت فرماتے ہیں تقریر سے قوت گویائی تو پیدا ہوتی ہے، قوت علم نہیں آتا. قوت علم تو مطالعے سے آتا ہے. انسان جب تقریر کرتا ہے تو قوت گویائی یعنی بولنے کی قوت تو آتی ہے، ہمت آتی ہے اس کو، لیکن قوت علم نہیں. قوت علم تو مطالعے سے آتا ہے. انسان مطالعہ کرے، خوب مطالعہ کرے، رات دن اپنے آپ کو کھپا دے اس کے اندر، تب جا کر کے علم آتا ہے. اللہ استطاع العلم براحت الجسم، بہت مشہور ہے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ لائے ہیں کہ جب تک انسان اپنی پوری زندگی قربان نہ کر دیں وہاں تک یہ علم اتنا بھی نہیں دیتا. یہ برگر پیزے کھا کر کے علم نہیں آ سکتا جب تک کہ اپنے آپ کو مکمل قربان نہ کر دے اس کے لیے. راتیں بھی قربان کرو، دن بھی قربان کرو، موبائل کو ایک طرف رکھو، گیم ویم کو چھوڑو، اور واٹس ایپ اور یوٹیوب وغیرہ سب کو چھوڑ کر کے کتاب لے کر کے بیٹھو تو علم آتا ہے. اپنے آپ کو کھپاؤ. ہمارے اکابر نے رات دن ایک کیا تب یہ علوم آئے ہیں. حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سبحان اللہ پر اس لیے بھی ختم فرمایا کہ آپ نے اس سے سبحانک اللہم و بحمدک استغفرک و اتوب الیک کی طرف اشارہ کر دیا، جو ترمذی کی روایت ہے. ابتدا اور اختتام میں مناسبت، مختصر مناسبت سمجھ لیں. ہمارے حضرت مناسبت بڑی اچھی نکالتے تھے. ایک مرتبہ ختم مشکات کے لیے حضرت مولانا ہی کے مدرسے میں تشریف لائے تھے تو فرمایا صاحب مشکات نے وقالت ترمذی ھذا حدیث حسن، اس پر مشکات ختم ہوتی ہے. فرمایا لفظ حسن لا کر اس بات کی طرف اشارہ فرمایا، نیت حسنہ بناؤ تو اللہ تعالیٰ علم کے دروازے کھولے گا اور مغفرت کرے گا، اور اگر نیت حسن نہیں ہے تو پکڑے جاؤ گے. مسلم شریف کے اختتام پر کبھی ذہن نہیں جاتا، اور آج تک ہم نے کسی عالم سے نہیں سنا اختتام مسلم پر. فرمایا امام مسلم آخری روایت لائے ہیں حیشم کی، اور حیشم راوی ہے، حیشم حشمن سے ماخوذ ہے، اور حشمن کا معنی چورا چورا کر دینا، ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، پیس ڈالنا. فرمایا حیشم کی روایت اخیر میں لا کر مسلم نے اشارہ کیا کہ تم چورا چورا ہو کر کے مرنے والے ہو، مرنے سے پہلے زندگی ٹھیک کر لو اور اپنے آپ کو محمدی شریعت پر لے آؤ. ایسا اختتام پر نقطہ نکالتے تھے حضرت. ایک مرتبہ مسلم ختم کراتے ہوئے فرمایا کہ امام مسلم نے مسلم ختم کرائی مبارزت کی احادیث پر، جو غزوہ بدر کے اندر ہوئی تھی نا، مسلمانوں کی طرف سے کفار کی طرف سے تین آدمی آئے تھے، عتبہ شیبہ اور ولید، اور مسلمانوں کی طرف سے پھر حضرت حمزہ علی اور ابو عبیدہ. فرمایا مبارزت کی روایت اخیر میں لا کر بتایا حق و باطل کا مقابلہ قیامت تک رہنے والا ہے. جیسے وہ مبارزت ہے حق و باطل، اسی طرح حق و باطل قیامت تک چلنے والا ہے. فرمایا علماء کو کبھی ڈرنا نہیں چاہیے، بس حق کا جھنڈا لے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان کرنا چاہیے. تو اس انداز سے حضرت جو ہیں اختتام پر نقطہ بیان فرماتے تھے. بہرحال یہاں ابتدا اور انتہا میں مناسبت،
پہلی مناسبت تو یہ ہے کہ امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب الایمان سے بخاری کو شروع کیا تھا، وہی تو مقدمہ تھا، تو ایمان سے شروع فرمایا اور ایمانیات کے اہم مسائل صفات خداوندی پر ختم فرمایا، یہ کتاب کی کتاب سے مناسبت ہو گئی۔ نمبر دو، حدیث کی حدیث سے مناسبت، فرمایا پہلی حدیث حدیث انما الاعمال بالنیات اور آخری حدیث وزن اعمال، اشارہ کر رہے اس بات کی طرف کہ نیت محمود ہوگی تو وزن کچھ ہوگا، اور اگر نیت ہی نہیں ہوگی تو ہوا منصورہ ہو جائے گا، عمل کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ اس لیے اپنی نیت کو محمود بناؤ، اچھی سے اچھی بناؤ، اللہ کی رضا کے لیے کام کرو۔ غیر اللہ بہت بہت تو تعریف، ماشاءاللہ حضرت، ماشاءاللہ حضرت، بس ہو گیا ماشاءاللہ حضرت، اور بیچ دیا ہم نے دو کلمات میں، یہ کاغذ کے پھول ہے۔ ہمارے شیخ یونس صاحب اکثر حضرت یہ نصیحت ہم کو کرتے تھے، اگر تم دنیا والوں کو دکھانے کے لیے کرتے ہو تو کیا معلوم وہ دیکھ بھی رہا ہے یا نہیں، اور اگر وہ دیکھ رہا ہے تو کیا معلوم وہ خوش بھی ہوگا یا نہیں، اور اگر وہ خوش ہوا تو کیا معلوم وہ کچھ دے گا بھی یا نہیں، اور اگر اس نے دیا تو کتنا دیا، کیا میری زندگی کی کفالت کر لے گا۔ فرمایا اللہ کے لیے کرو گے تو وہ کالی رات میں بھی دیکھتا ہے، اور جب اس کے لیے ہوتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے، اور جب وہ خوش ہوتا ہے تو یقیناً دیتا ہے، اور جب وہ دینے پر آتا ہے تو کسی کے در کا محتاج نہیں ہونے دیتا۔ کتنی بہترین بات حضرت فرماتے تھے نیت پر، بس اپنی نیت اچھی بنائیں، اللہ کی رضا کے لیے کام کریں، یہ تعریف کے پلوں کی طرف نہ جائیں جو ایک ماحول سا تعریف کا بنا ہوا ہے، یہ تعریف کے پل کچھ نہیں ہیں، یہ دنیا ہی میں سب کاغذ کے پھول ہیں، اور کاغذ کے پھول جو ہیں اس سے خوشبو نہیں آیا کرتی ہے۔ اللہ اپنی رضا کے لیے ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ تو انما الاعمال بالنیات، نیت صحیحہ پر وزن ہمارا بھاری ہوگا، ورنہ تو وزن ہی نہیں ہوگا۔ نمبر تین، تیسری مناسبت، پہلی حدیث میں راوی امام بخاری کے استاد حمیدی ہے اور آخری حدیث میں احمد ہے، اور دونوں کا مادہ حمد ہے۔ امام بخاری اشارہ کرتے ہیں کہ میں نے کوشش کی ہے کہ میں شروع کتاب سے آخر کتاب تک نیت محمودہ کے ساتھ چلوں۔ اے پڑھنے پڑھانے والوں، تم بھی اپنی نیت کو محمود بنانا تاکہ اللہ تمہیں دار الحمد میں داخل کرے، جہاں تمہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین کہا جائے گا، یعنی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ چوتھی مناسبت، پہلی روایت میں راوی حضرت عمر ہے اور آخری روایت میں راوی ابو ہریرہ ہے، اور دونوں مہاجر ہیں۔ اشارہ فرمایا کہ علم ترک وطن کے بعد آتا ہے، مہاجر ترک وطن، کوشش، کاوش، اس کے بعد علم آتا ہے۔ اور آخری وجہ، پہلی روایت بھی غریب ہے اور آخری روایت بھی غریب ہے۔ کیسے؟ پہلی روایت یحیی بن سعید الانصاری نقل کرتے ہیں محمد ابن ابراہیم التیمی سے اکیلے، اور کوئی نہیں۔ محمد ابن ابراہیم التیمی نقل کرتے ہیں علقمہ ابن وقاص اللیثی سے اکیلے، اور کوئی نہیں۔ علقمہ ابن وقاص نقل کرتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اکیلے، اور کوئی نہیں۔ حضرت عمر نقل کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف عمر، اور کوئی نہیں نقل کرتا۔ تو پہلی روایت غریب ہے۔ آخری روایت محمد ابن فضیل نقل کرتے ہیں عمارہ ابن القعقاع سے اکیلے، اور عمارہ ابن القعقاع ابو زرعہ سے اکیلے نقل کرتے ہیں، اور ابو زرعہ ابو ہریرہ سے اکیلے نقل کرتے ہیں، اور ابو ہریرہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اکیلے نقل کرتے ہیں۔ تو پہلی روایت بھی غریب ہے، آخری روایت بھی غریب ہے۔ تو غرابت سے ابتدا کی اور غرابت پر اختتام کیا۔ ایک ہے غریب الاسناد، یہ غریب الاسناد ہے،
اور علامہ زیلی رحمۃ اللہ علیہ جو نسب الرایہ فی تقریر احادیث الہدایہ میں جو غریب کا لفظ بولتے ہیں وہ غریب الوجود، یہ خاص یاد رکھنا، ایک ہے غریب الوجود، ایک ہے غریب الاسناد. غریب الاسناد کا معنی روایت صحیح ہے اپنی جگہ لیکن کسی دور میں راوی ایک آ جاتا ہے، اور غریب الوجود کا معنی ہوتا ہے کہ اس سند کا، اس متن کا وجود ہی نہیں ہے، اس کو غریب الوجود کہتے ہیں. تو سراج الدین ابن ملکن رحمۃ اللہ علیہ بھی جب غریب بولتے ہیں تو وہ غریب الوجود ہے. اسی طرح نسب الرایہ میں بھی جگہ جگہ غریب الوجود کا تذکرہ ہوا. حق تعالی جل شانہ عم نوالہ آپ لوگوں کا پڑھنا بے حد قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ذریعے سے بہت دین کی خدمت لے. اللہ اس ادارے کو اور تمام اداروں کو دین دگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے. حق تعالیٰ اس ادارے کی اور تمام اداروں کی چاروں طرف سے حفاظت فرمائے. اس ادارے کو اور تمام اداروں کو جو محبت کی نظر سے دیکھتا ہے، ظاہر سی بات ہے جہاں دین پڑھایا جاتا ہے اس کو محبت کی نظر سے دیکھنا یہ بھی باعث ثواب ہے، یہ بھی ثواب سے خالی نہیں ہے. اور جو اس ادارے کی مدد کر رہے ہیں، جو اس کا انتظامیہ ہے، جو اس کے نظماء ہیں، عبد الرحیم صاحب اور ان کی پوری ٹیم جو ابھی ذکر کر رہے تھے، اور اس کے ساتھ جتنے لوگ اور اساتذہ کرام اس ادارے میں جو پڑھا رہے ہیں، حق تعالیٰ جل شانہ سب کو صحت عافیت عطا فرمائے. جو اس ادارے کا تعاون اور مدد کر رہے ہیں اس کو چلانے کے لیے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، بہترین بدلہ عطا فرمائے. مولانا محمد صاحب جو یہاں کے مؤتمیم ہیں، ناظم ہیں، اللہ ان کو بھی صحت عافیت عطا فرمائے. اور جتنے ہمارے اقابر یہاں تشریف لائے ہیں، یہ تو سب ماشاءاللہ مجھے مجھائے لوگ ہیں، سب جو ہیں اپنے اپنے جگہ پر بہت زبردست کام کر رہے ہیں. حضرت مولانا قاسم صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اور مفتی اسلم صاحب دامت برکاتہم، مولانا سلیم صاحب، مفتی یوسف صاحب، اور ان کے علاوہ بہت سارے علماء یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں. یہ سب اپنی جگہ ماشاءاللہ دین کے فعال ستون ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. یاد رکھو، ان اللہ تبارک و تعالی لا یقبض العلم انتزاعا ولکن یقبض العلم بقبض العلماء، رواہ البخاری فی کتاب العلم. اللہ علم کو ایک دم نہیں اٹھائے گا، اللہ علماء کو اٹھا کر کے علم لے لے گا. اور پھر ہم روتے رہ جائیں گے کہ کاش ان سے فائدہ اٹھایا ہوتا تو اچھا ہوتا، لیکن چڑیا چگ گئی کھیت پستانے سے کیا فائدہ، ہو گیا ہو گیا مسئلہ. تو ہمیں اپنے علماء کی، اپنے بزرگوں کی بہت قدر کرنا چاہیے، ان سے استفادہ کرنا چاہیے، ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور میں نے تو ابھی علماء کو، یہ مفتی آدم صاحب یہاں غالب بنائے ہوئے ہیں، میں نے ان کو بھی ابھی وہاں میں نے کہا اردو کا ماحول بناؤ، اردو کا ماحول بناؤ. اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ عربک کے بعد سارے علوم اردو میں ہیں، انگلش تو ہے ہی زبان آپ کی، لیکن اگر اردو زبان نہیں ہوگی تو اپنے اقابر کے علوم سے مستفیض نہیں ہو سکتے. اپنے اقابر کے علوم سے مستفیض ہونا بہت ضروری ہے، اور وہ دریا ہے، وہ بہنے والا ہمارے اقابر دیوبند کے علوم، وہ سمندر ہے کہ جس میں غوطے لگاتے ہیں تو آپ کو بہترین ڈائمن ملیں گے. میں نے ایک مثال دیتے ہوئے سمجھایا تھا کہ ابھی دو چار علماء آئے تھے، انہوں نے مجھے ایک سوال کیا کہ اس روایت پر اشکال ہوتا ہے کہ اب غزل مباحات یا طلاق، مباح چیزوں میں سب سے مبغوث طلاق ہے روایت. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب حلال ہیں تو مبغوث کیوں، اور مبغوث ہیں تو حلال کیوں؟ یہ تعارض ہوا. اگر اس کو حلال کہا تو پھر مبغوث کیوں، ناپسندیدہ کیوں، اور مبغوض ہے تو حلال کیسے؟ میں نے اس کا جواب دیا کہ دیکھو، طلاق ضرورت کی چیز ہے، کبھی مرد کو ضرورت پڑتی ہے، کبھی عورت کو ضرورت پڑتی ہے، عورت ظلم میں ہوتی ہے طلاق کی ضرورت پڑتی ہے، کبھی مرد کو، تو ضرورت کی چیز تھی اس لیے شریعت نے حلال کیا.
لیکن اس کے نتائج جو ہوتے ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں. وہ نتائج کیا ہیں؟ پہلا نتیجہ یہ ہے ماں باپ کے ہوتے ہوئے اولاد یتیم ہو جاتی. اور اسی سرزمین پر میں نے دیکھا ہے کہ طلاق کے بعد جبکہ دونوں یعنی پیرنٹس ماں باپ دونوں پیدائشی مسلمان ہیں ان کی اولاد عیسائیت میں گئی. نمبر دو، اگر مرد کو جلی عورت نہیں ملتی تو زنا میں مبتلا ہوتا ہے، اور عورت کو اگر جلی مرد نہیں ملتا دوسرا تو وہ بھی زنا میں مبتلا ہوتی. اس لیے نبی نے اس کو کہا کہ یہ بہت ناپسندیدہ اور مبغوض ہیں، بہت ضرورت ہو تو استعمال کرنا ورنہ استعمال نہ کرنا. یہ ہے مطلب حدیث شریف کا. اب غزل مباحات یا طلاق کا یہ مطلب ہے. تو خیر یہ سارے علوم جو ہیں یہ اردو میں ہیں، اس لیے اور اردو زبان سیکھنے سے ایک زائد زبان ہمارے بچوں کے پاس آ جائے گی، ایک زائد زبان آئے گی، اور ایک زائد زبان آئے گی تو یہ اپنے بزرگوں کے علوم سے مستفیض ہو سکیں گے. اللہ تعالیٰ خوب ان بچوں کو قبول فرمائے اور دیر اور دور کے لیے قبول فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. یا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله لا اله الا هو الحي القيوم، لا تاخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الدين، واشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان، واشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الأبرار. اللهم إنا نسألك علم التقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك إيمانا قائما وإيمانا دائما وقلبا خاشعا وقلبا خاشعا وقلبا خاشعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا تخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب له. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا انك رؤوف رحيم. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، اللہ ہمارے ظاہر باطن کو معاف فرما، اللہ ہمارے دن رات کو معاف فرما، اللہ ہماری جلوت و خلوت کو معاف فرما، اے اللہ ہماری تنہائیوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری سوچوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے قلبی گناہوں کو معاف فرما، ہمارے دماغی گناہوں کو معاف فرما، ہمارے آنکھوں کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے بدن کے ایک ایک عضو کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ
ہماری آنکھوں میں نور پیدا فرما، اللہ ہمارے دماغ میں نور پیدا فرما، اللہ ہمارے دلوں میں نور پیدا فرما۔ اللہ ہم جانتے ہیں کہ گندے دل میں، گندے برتن میں کوئی انسان دودھ نہیں ڈالتا، تو گندے برتن، گندے دل میں تو نور کیسے ڈال سکتا ہے؟ اللہ ہمارے قلوب حسد سے بھرے ہوئے ہیں، بغض و عداوت نفرتوں سے بھرے ہوئے ہیں، اللہ اسے صاف فرما دے، اللہ اسے صاف فرما دے۔ اللہ ہم بہت کوشش کر رہے ہیں اس کو دور کرنے کی، تیری تائید کے بغیر، تیری مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ ہمارے قلوب کو صاف فرما دے، اللہ ہمارے بدن پر، ہماری شہوات پر اے اللہ ہماری پکڑ نہیں ہے۔ ان قلوبنا ونواسینا وجوارحنا بیدک لم تملکنا منہا شیئا فإذا فعلت ذلك فكن انت ولینا واہدنا الی سواء السبیل۔ اے اللہ، جیسے بچہ چلتے چلتے تھک جاتا ہے تو اس کی ماں، اس کا باپ اس کو اٹھا لیتا ہے، اللہ ہم بھی شیطان و نفس کا مقابلہ کرتے کرتے تھک چکے ہیں، اللہ آپ ہماری یاری فرما دیجئے، ہماری مدد فرما دیجئے، ہمارا ہاتھ پکڑ لیجئے، اللہ ہمیں بچا لیجئے، ہمیں نفسی شرارتوں سے بچا لے، ہمیں شیطانی خیالات سے بچا لے، ہمیں شیطانی وساوس سے بچا لے۔ اے اللہ ان بچوں کو قبول فرما، ان کے پیچھے محنت کرنے والوں کو قبول فرما، ان کے اساتذہ کو قبول فرما، اے اللہ ان کے والدین کو قبول فرما، اے اللہ اس مدرسے کے منتظمین کو قبول فرما، اس کو مدد کرنے والوں کو قبول فرما، محبت کی نظر سے دیکھنے والوں کو قبول فرما۔ اے اللہ یہاں کے تمام اداروں کی حفاظت فرما، ظاہر باطن کی حفاظت فرما، خلوت و جلوت سے حفاظت فرما، داخلی اور خارجی فتنوں سے حفاظت فرما، اے اللہ مکاروں کے مکر سے حفاظت فرما، شرارت پسندوں کے شرارت پسندوں سے حفاظت فرما۔ اللہ ہمیں اخلاص عطا فرما، ہمیں للہیت عطا فرما، ہمیں تیرے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو خوش ہو جائے تو ساری دنیا کی پرواہ نہیں ہے، تو ہی ناراض ہے تو دنیا کی تعریف ہمیں کام نہیں آ سکتی ہے۔ اے رب آپ ہم سے خوش ہو جائیے، اے رب آپ ہم سے خوش ہو جائیے، اے رب آپ ہم سے خوش ہو جائیے، اے ہمارے ربا، اے ہمارے ربا، اے ہمارے ربا۔ اس دنیا میں ہمارا کوئی نہیں رہا ہے، کوئی ہمارا سہارا نہیں ہے جس کے کندھے پہ جا کر ہم اپنے دکھرے سنائے۔ اللہ مسلمان انتہائی بے بسی، بے کسی اور پریشانیوں کے اور حالات اور آفات و بلیات میں اس زمین پر زندگی گزار رہا ہے۔ اے اللہ مسلمانوں کے خون سے زمین رنگین ہو چکی ہے، اللہ ہمارا کوئی تیرے علاوہ سہارا نہیں ہے، اللہ ہم اپنے دکھرے تجھ ہی کو سناتے ہیں، آپ مدد فرما دیجئے، اسلام کا بول بالا فرما دیجئے، اسلام کا بول بالا فرما دیجئے، اسلام کو شان و شوکت نصیب فرما دیجئے، مسلمانوں کا بول بالا فرما دے، مسلمانوں کو شان و شوکت نصیب فرما دے، مسلمانوں کو عزت اور آبرو والی زندگی نصیب فرما دے۔ اے اللہ مسلمانوں کے کاروبار کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے بیوی بچوں کی حفاظت فرما، اے الہ العالمین ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہماری آل اولاد کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری تمام چیزوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہماری بیویوں کو معاف فرما، ہمارے بچوں کو معاف فرما، ہماری آل اولاد کو معاف فرما، اے اللہ ان سب کو شفا صحت عافیت عطا فرما۔ اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی بال بال مغفرت فرما، ان کی کروت کروت مغفرت فرما، انہیں چین اور سکون عطا فرما، انہیں اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما، اور جن کے والدین زندہ ہے اللہ ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، ماں باپ کی قدر کی توفیق عطا فرما، اپنے والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ماں باپ وہ دولت ہے جو سب کچھ دے کر کبھی احسان نہیں جتاتے، اے اللہ دنیا کا انسان 5 روپے میں احسان جتاتا ہے، ماں باپ ساری زندگی کے باوجود کبھی احسان نہیں جتاتا، اے اللہ ہمیں ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا، صالح بنا، مطیع اور فرما بردار بنا، بگڑنے اور پھسلنے سے، ضلالت اور گمراہیوں سے،
غلط راستے و غلط صحبتوں سے اللہ ہماری نسلوں کی، ہماری آل اولاد کی، ہماری بیوی بچوں کی اللہ پورے پورے حفاظت فرما۔ اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، سب کو عافیت عطا فرما، صحت عطا فرما، تندرستی و توانائی عطا فرما۔ اے اللہ جو مرحوم ہو چکے ہیں سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، سب کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما۔ ہمارے محدثین کی اے اللہ درجات کو بلند فرما، اے اللہ ہمارے فقہا کے درجات کو بلند فرما، ہمارے مفسرین، ہمارے علماء، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ، اے اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کے فیوض سے ہم سب کو مستفیض فرما، اور جو بقید حیات ہے ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، ان کے سائے عاطفت کو ہم پر تادیر قائم فرما، ان کی قدردانی کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جو غلط مقدمات میں ہیں انہیں بری فرما، انہیں باعزت بری فرما، اللہ انہیں باعزت بری فرما، اللہ انہیں باعزت بری فرما، اللہ انہیں نجات عطا فرما، اللہ انہیں نجات عطا فرما۔ اے اللہ جو جیل خانوں کے سلاخوں میں پڑے ہوئے ہیں اللہ ان کو بھی باعزت نجات عطا فرما، ان کو رہائی عطا فرما۔ اے اللہ یہ مجمع مختلف تمنائیں لے کر، اپنی ضرورتیں لے کر اس نیت سے آیا ہے کہ اس کتاب کے اختتام پر دعائیں قبول ہوتی ہے، اے اللہ سب کے مسائل کو حل فرما دے، سب کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما دے، سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما دے۔ اے اللہ سب کی نصرت و مدد فرما، سب کا تعاون فرما، بے مکانوں کو مکان عطا فرما، بھوکوں کو کھانا عطا فرما، پیاسوں کو پانی نصیب فرما، بے علموں کو علم عطا فرما، بے عمل کو اعمال والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ پریشان حال کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جس کا جاب نہیں ہے انہیں جاب عطا فرما، جس کے کاروبار میں خسارہ ہو رہا ہے اے اللہ ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ یہ علماء، یہ صلحاء جو اس وقت تیرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ یقیناً تو ان علماء کی خدمات کو بہت جانتا ہے، الہ العالمین ان کی خدمات کو قبول فرما۔ اے اللہ رات دن کی محنتوں کو قبول فرما، ان کو صحت و عافیت عطا فرما، تندرستی و توانائی عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے مفتی ابراہیم کو صحت، عافیت، تندرستی و توانائی عطا فرما۔ اے الہ العالمین بہت سے لوگوں نے دعاؤں کا کہا لکھا متوقع ہے، سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما، سب کے حاجات کی پورا فرما۔ اے اللہ ہندوستان کے مدارس کی بہت حفاظت فرما۔ اللہ ہم آپ سے دو ہاتھ جوڑ کر کہہ رہے ہیں، ہم نے آپ کو کن کے، اللہ آپ نے ہم کو کن کے حوالے کر دیا، جن کا دل رحموں سے خالی ہے، ہمارے گناہوں کی نحوست سے آپ ہمیں حوالے نہ فرمائیے۔ اللہ آپ ہمیں نہ حوالے نہ فرمائیے، ان مدارس کی حفاظت فرما لیجئے۔ اے اللہ یہ تیرے قلعے ہیں، یہ الا اللہ کی صدائیں ہیں، یہ لا الہ الا اللہ کے مقام ہیں، یہ قرآن کی اشاعت کے ذرائع ہیں۔ اے اللہ تجھے تیرے کلمے کا واسطہ ہے۔ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں تجھ کو کہا تھا کہ یہ 313 کی جماعت ختم ہو گئی، اس زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اللہ یہ مدارس ختم ہو گئے تو اللہ الا اللہ کی صدائیں بند ہو جائے گی۔ اللہ ان مدارس کی حفاظت فرما لے، مدارس کی حفاظت فرما لے۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اللہم ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ اے اللہ پاکستان میں جو سیلاب آیا ہوا ہے، جو بیچارے اے اللہ اس میں بہ گئے ہیں، مقام شہادت نصیب فرما، جو بچ گئے ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرما، ان کی اولادوں کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے مکان کا انتظام فرما، ان کے کھانے کا انتظام فرما، ان کے رہائش کا انتظام فرما، ان کے تعاون کرنے والوں کو قبول فرما، ان کی نصرت و مدد فرما۔ اے اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کو آبرو عزت کی زندگی عطا فرما، جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما۔ اے اللہ جو نہیں مانگا
وہ بھی اپنے فضل سے نصیب فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک و رسولک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک و رسولک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم Before we leave, I'd like to take this opportunity to thank each and every single one of you on behalf of the Islamic Society of Toronto, especially our ulama kiram who have participated tonight and in this afternoon's program. Allah subhanahu wa ta'ala accept from each and every single one of us, and the way Allah subhanahu wa ta'ala has gathered us here today, Allah subhanahu wa ta'ala gather us all on Yawm al-Qiyamah in Jannat al-Firdaws in the company of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And I would like to invite each and every